वेलकम बैक टू माय न्यू अदर व्लॉग। तो उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। तो आज हम जा रहे हैं अपनी मस्जिद की महफिल में और जाते हैं, आपको सारा प्रोसेस भी दिखाएंगे। और पहले उसके पहले हम जाएंगे दरबार पे, कुछ काम है और जाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये गाइस हमारे गांव का दरबार है, देख सकते हैं आप। और ये 7 बेंच मार स्कूल है सामने, और ये दरबार है। तो गाइस अजान हो गई है और चलते हैं अब मस्जिद की तरफ नमाज़ पढ़ने। नमाज के बाद महफिल का आगाज़ होगा, तो आपको दिखाते हैं और आपको आज अपने दोस्त से भी मिलाएंगे। तो चलते हैं मस्जिद की तरफ। अभी हम मस्जिद के पास पहुंच गए और जाते हैं मस्जिद, आपको दिखाते हैं। بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا وسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول ولقد رآه بالأفق المبين سبحان الله وما मिल के
کے پڑھیے صلی اللہ مانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیر بن مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا. آپ کی انہی محبتوں میں دعوت نان کریم مدمس جناب ننے سرحان محمد نوید اختر صاحب تشریف لائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ نان میں اپنی حاضری پیش فرمائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. خوف محشر کا ہے نہ کوئی حتر رکھتے ہیں, خوف محشر کا ہے نہ کوئی حتر رکھتے ہیں, ہم تو سرکار کی رحمت پہ نظر رکھتے ہیں, ہم تو سرکار کی رحمت پہ نظر رکھتے نظر رکھ
میں جو بیان ہوا ان قصوں میں آپ کے پاس حق آ گیا. اس سورہ ہود کو پڑھیے تو اس میں توحید، رسالت اور آخرت کا بیان یہ آپ کے پاس تفصیل سے اس سورت میں آ گیا. ساتھ ہی فرمایا وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ، وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ، اور مومنوں کے لیے موعظ کہتے ہیں موعظہ نصیحت، وَذِكْرَىٰ، علماء نے یہاں پر عبرت کا ذکر کیا ہے، اور ذکر اگر کسی ذکر سے کر لیں تو یاد کا معنی آ جائے گا تو سمجھنے میں مزید آسانی ہو جائے گی کہ تمہارے لیے نصیحت اور یاد دلانے والی مومنوں کے لیے بیان یا تمہارے لیے عبرت کا بیان. یہ یاد کیا چیز دلائی گئی اس کو اگر ہم سمجھیں تو آسانی سے ہے کہ نبیوں کا ذکر ہے تو الست بربکم عالم اروا میں جو وعدہ ہوا تو کیا عالم وجود میں آ کے ساروں نے یاد رکھا؟ جواب ملتا ہے نہیں. اللہ نے اس وعدے کی یاد کے لیے نبیوں کا سلسلہ شروع کروا اور آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں جلوہ گر ہوئے. اور اب جب بھی جس جگہ جو کام پہلے نبی کیا کرتے تھے اب اللہ کا کلام قرآن مجید اور جو اہل علم سے ایمان آنے محمد رسول اللہ کے بارے سے انہوں نے کرنا ہے. جہاں سج گیا